WC9 ये बुझेल का घर था पहले, अभी वाशरूम है। इस तरफ ये सामने जो है ये वाला ये व्हील चेयर का दफ्तर है, यहाँ से फ्री व्हील चेयर मिलता है। अगर आप लोगों को चाहिए तो जिसको कराना है उसको साथ लाजमी लेके आए। ये सफ़ेद फोल्ड कर रहे हैं और ये सामने जमजम पानी अगर आप लोगों ने बोतल भरनी। अभी मैं जाता हूँ एक ज़्यादा तरह के वो आगे कराता हूँ। ये सामने जो है यहाँ पे सफ़ा मरवा का 25 नंबर गेट है। ये लाल ब्रिज के नीचे यहाँ पे उम्रा ख़त्म होता है। यहाँ पे उम्रा ख़त्म करके पैरा के ये लकीर वाला मार्बल जितने हदूद में लगे हुए, यहाँ हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का घर था। यहाँ पे उनका ओरिजिनल घर अभी भी मौजूद है नीचे। और ये सामने अबू जहल का घर था पहले, अभी टॉयलेट है। उस साइड से भी दिखाया, इस साइड लेडीज़ आके जेंट्स है। और ये सामने जो है फ्री बाल काटने वाले, यहाँ पे आप लोग आके फ्री बाल काटे सफ़ा मरवा से निकल के। इस तरफ ये रास्ता स्ट्रेट गया हुआ है WC3 जियाद रोड, इब्राहिम खलील रोड, हिजरा रोड, क्लॉक टावर की तरफ भी गया हुआ है। ये सामने क्लॉक टावर है। यहाँ से ये बाबुल सलाम से लोग एग्जैक्ट आते हैं। जैसे ये काम की जगह ख़त्म हो जाता है तरफ 19 नंबर गेट है, वहाँ से आप लोग उम्रे के लिए तशरीफ़ लाए। ये सफ़ा मरवा का बिल्डिंग है। अभी मैं जाता हूँ काबा शरीफ दिखाता हूँ। ये 19 नंबर गेट है बाबुल सलाम, यहाँ से लोग उम्रे के लिए जाते हैं। गज़ा की तरफ से एक ही गेट है। अभी सुबह सुबह का टाइम है, मैं नीचे आया काबा शरीफ के पास। माशाल्लाह आज तारीख़ है 6 अगस्त 2025। काबा शरीफ की खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। आज बुध का दिन है माशाल्लाह। 10 मिनट कम 7 बजे का टाइम है। काबा शरीफ की सुबह सुबह की ये खूबसूरत मनाजिर आप लोग देख रहे हैं। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। या अल्लाह जो लोग भी आपके घर आना चाहते हैं उनको फैमिली समेत इसी रमज़ानुल मुबारक में उम्रे की सादत नसीब फरमा। या अल्लाह जो हज़रत हज के ख्वाहिशमंद है, या अल्लाह उनको 2026 की हज की सादत नसीब फरमा। या अल्लाह जो बीमार है उनको अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। या अल्लाह जो कर्जदार है उनके कर्जे उतार दे। या अल्लाह जो भी जिस मुश्किलात में, या अल्लाह उनकी मुश्किलातों को दूर फरमा। या अल्लाह जिनका औलाद नहीं है उनको नेक और सालिह औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो कर्जदार है उनके कर्जे उतार दे। या अल्लाह तू बहुत गफूर रहीम ज़ात है। अल्लाह हमारी हाल पे रहम फरमा, हमारी हाल पे रहम फरमा। या अल्लाह जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह आपके दर पे आए हुए आपके दर के सामने भीख मांग रहे। या अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमा। या अल्लाह तू बहुत गफूर रहीम ज़ात है। या अल्लाह तू बहुत गफूर रहीम ज़ात है। हम या अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे। या अल्लाह हमको तो दुआ मांगने का तरीका भी नहीं आता। हमारी इस टूटी फूटी हुई दुआ को अपने दरबार में कबूल और मंजूर फरमा। या अल्लाह इस काबे की खातिर हमारे हाल पे रहम फरमा। या अल्लाह हमारे हाल पे रहम फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अभी इसके बाद मैं आप लोगों को दूसरी साइड से ज़ियारत कराऊंगा काबा शरीफ की। अभी मैं जाता हूँ दूसरी साइड पे। सुबह सुबह की ये खूबसूरत मनाजिर आप लोगों ने देखे काबा शरीफ की। अभी मैं दूसरी साइड आया हूँ, यहाँ से काबा शरीफ का ज़ियारत करें। माशाल्लाह जिस तरफ भी देखो ग्रुप ही ग्रुप आप लोगों को नज़र आएगा। माशाल्लाह सुबह सुबह के टाइम काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। माशाल्लाह ये बच्चा देखे, बहुत प्यारा बच्चा है। अल्लाह पाक सब मुसलमानों को फैमिली समेत जो है ये खूबसूरत मनाजिर देखने को मिले। अल्लाह पाक सबको फैमिली समेत यहाँ पे अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाए, उस रसूल पे हाज़िरी नसीब फरमाए। यहाँ पे जो ज़ियारत है, जो तारीख़ी मकामात है, अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को अपने फैमिली समेत दिखाए। काबा शरीफ की तवाफ़ जो है हमको फैमिली समेत जो है नसीब करे अल्लाह पाक। क्या मज़ा होगा उस सीन का जब माँ आपके साथ तवाफ़ कर रही और हाथ से पकड़ा होगा। उस टाइम बंदे की जो फीलिंग होगी वो तो इसी टाइम आप लोगों को यहाँ पे पता चलेगा कि सुकून किस चीज़ को बोलते हैं। अच्छा एक और बात मैं आप लोगों को बताऊं, यहाँ पे एक नेकी जो है वो भी 1 लाख पे लिखी जाती है, और अगर कोई गुनाह खता की से हो जाए तो वो भी 1 लाख पे लिखी जाती है। इस चीज़ पे फिर
میرے آقا کی شان دیکھ کے مدینہ کی یہ خصوصیت ہے، وہاں پہ آپ سے گناہ ہوگا تو وہ ایک پہ ہی حساب کیا جائے گا، اور نیکی کا کام کرے گا تو 50,000 نیکی آپ کو ملے گا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے میرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اللہ پاک ہم سب کو اس کے طور طریقوں پہ چلانے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ ابھی میں جاتا ہوں، آخری ایک شاٹ دوسری سائڈ سے دکھاتا ہوں۔ ابھی میں دوسری سائڈ آیا کعبہ شریف کے، ماشاءاللہ دیکھیں سب انڈونیشیا کے گروپ ہے۔ آج تاریخ ہے 6 اگست 2025۔ ماشاءاللہ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، صبح صبح کا ٹائم ہے، بہت رونق ہے ماشاءاللہ کعبہ شریف کے پاس۔ یہاں پہ انڈونیشیا کا ایک گروپ بیٹھا ہوا ہے، سب نے جو ہے ایک جیسا نشان لگائے ماشاءاللہ۔ آج بدھ کا دن ہے، صبح صبح کا ٹائم ہے، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ یہ انڈونیشیا کا ایک گروپ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ۔ ابھی جائیں گے طواف کے لیے، اس طرف سارے انڈونیشیا والے، وہ دیکھو یہ جتنے بھی گروپس بھی ہے آگے بھی دکھائے، یہ سب کے سب انڈونیشین تھے، ان کے بہت بڑے بڑے گروپس آتے عمرہ کرنے کے لیے ماشاءاللہ۔ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، صبح صبح کا ٹائم ہے۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، امین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں، کعبہ شریف کی صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ یہ سامنے جو مینار ہے یہ صفا مروہ کا مینار ہے، یہ عبدالعزیز گیٹ کے مینار ہے ماشاءاللہ۔ صبح صبح کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کعبہ شریف کی۔ اللہ پاک ہم سب کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، امین یا رب العالمین۔ اس کے بعد پھر میں آپ لوگ کو زور کے ٹائم پہ زیارت کراؤں گا، باہر سے مسجد الحرم کی اور اندر کعبہ شریف کی بھی، عصر کے ٹائم بھی کراؤں گا انشاءاللہ اور زور کے ٹائم بھی کراؤں گا ماشاءاللہ۔ صبح صبح کے ٹائم بہت رش ہوتے ہیں، دن کو یہاں کوئی بھی نہیں ہوتا، صحیح ہے۔ پھر زور کے ٹائم انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو زیارت کراؤں گا۔ ابھی زور کا نماز ہوا ہے، یہ مسجد الحرم ہے اندر، یہ سامنے زمزم کے نئے تلاجے لگا دیے، یہاں پہ جو ہے احرام کے بغیر بھی آپ لوگ نماز کے لیے آ سکتے ہیں اندر ماشاءاللہ۔ بہت بڑی تعداد میں جو ہے یہاں پہ لوگوں نے نماز ادا کیا، یہ سامنے بھی لگایا، یہ یہاں سے بھی لوگ پانی بھر رہے، یہاں سے صرف کا سے بھرتے۔ ابھی میں جاتا ہوں آگے کعبہ شریف دکھاتا ہوں۔ ابھی جو ہے زور کا نماز ہوا ہے، میں کعبہ شریف کے پاس آیا ماشاءاللہ۔ یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے طواف کعبہ کی۔ آج تاریخ ہے 6 اگست 2025 ماشاءاللہ۔ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں، کعبہ شریف کی لائیو مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ماشاءاللہ۔ بہت زیادہ لوگ جو ہے باہر بھی چلے گئے، عمرہ کر کے باہر نکل گئے ماشاءاللہ۔ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے۔ جو وقت بھی اس میرا یہ ویڈیو دیکھ رہے، جو بھائی بہن بھی اس وقت یہ میرا ویڈیو دیکھ رہے، ان کو فیملی سمیت اللہ پاک اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے، طواف کعبہ نصیب کرے، روزہ رسول پہ حاضری نصیب کرے ماشاءاللہ۔ بہت رونق ہے حرم شریف میں، کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے، روزہ رسول پہ حاضری نصیب کرے، آمین یا رب العالمین ماشاءاللہ۔ کعبہ شریف کے زور کے ٹائم کے لائیو مناظر ہے، بہت رونق ہے ماشاءاللہ کعبہ شریف کے پاس۔ اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا کرے، ان کو اس پیارے گھر کی زیارت نصیب کرے، روزہ رسول پہ حاضری نصیب کرے ماشاءاللہ۔ کعبہ شریف کی لائیو مناظر آپ لوگ دیکھ رہے، یہ 2 پیلر ہے،
جس کے بارے میں ڈیلی بولتا ہوں. یہ وفات گیٹ کا بورڈ ہے اور یہ سامنے دو پیلر. یہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تھے. یہاں سے معراج کا سفر سٹارٹ ہوا تھا. یہاں پہ حضرت امی ہانیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا. یہ سیفٹی کے اندر جو پیلر ہے, یہ والے پیلر ہے, وہ یہ زمزم کولر ہے. یہاں پہ ہر گیٹ کے ساتھ جو ہے, ہر راستے کے ساتھ جو ہے کولر ہوتے ہیں, کیونکہ باہر سے لوگ آتے ہیں. گرمی ہے, ابھی گرمی فل تیز ہے. اس ٹائم گرمی بہت زیادہ تیز ہوتی ہے, تاکہ لوگوں کو پیاس نہ لگے. جگہ جگہ جو ہے زمزم کے کولر رکھے ہوتے ہیں, زمزم کے تلاجے لگے ہوتے ہیں. تلاجہ جس طرح گریزر ہوتا ہے نا, اس طرح اس کو یہاں پہ تلاجہ بولتے ہیں. تلاجہ عربی میں فریج کو بولتے ہیں. ماشاءاللہ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو اس پیارے گھر پر آنے کی توفیق عطا کرے, روز رسول پہ حاضر نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. صحیح, ابھی میں دوسری